أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرینڈ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آپ دیکھ رہے ہیں موبائل ٹپس اینڈ ٹرک چینل. تو فرینڈ، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ نیو آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے. تو فرینڈ، آئیے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. اس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے فون کا آئیکن اس طرح چینج کر سکتے ہیں. تو فرینڈ، اس کے لیے آپ نے سیٹنگ کو اوپن کرنا ہے. سیٹنگ کو اوپن کرنے کے بعد فرینڈ، آپ نے جانا ہے سسٹم میں. یہ لاسٹ میں آتا ہے. اس کے بعد فرینڈ، یہاں پہ آتا ہے اباؤٹ فون سسٹم اپ ڈیٹ سسٹم نیویگیشن لینگویج اینڈ ان پٹ ڈیٹ اینڈ ٹائم سمپل موڈ ڈیٹا ٹرانسفر. اور آپ نے یہاں پہ کرنا کلک سمپل موڈ پہ. فرینڈ، یہ تو سمپل موڈ پہ. یہ ابھی ہم اس کو کرتے ہیں اپلائی. تو یہ بھی ہو گیا اپلائی. فرینڈ فرینڈ، یہ دیکھ لیں، یہ بھی اپلائی ہو گئی، اس طرح آ گیا ہے. پھر اس کو ہم کرتے ہیں چینج. تو پھر آپ نے جانا ہے اباؤٹ میں جانا. اس کے بعد آپ نے سمپل موڈ پھر یہ کرنا ہے. اس پہ کلک ایڈٹ پہ. پھر یہ اپنے پہلے والے آئیکن پہ آ جائے گی. تو فرینڈ، امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی. فرینڈ، تھینک فار واچنگ فرینڈ.